شکریہ. ہم آگے بڑھیں گے. کراچی میں بارش کے بعد رینجرز اور پولیس اہلکاروں کی امدادی سرگرمیوں کی ویڈیو وائرل ہو گئی. نارتھ ناظم آباد میں عمارت میں پانی داخل ہوتے ہی رینجرز اہلکار مدد کو پہنچے تھے. رینجرز اہلکاروں نے شہریوں کو بحفاظت نکال کر بس میں منتقل کیا. عزیز آباد میں تھانے دار نے خراب گاڑیوں کو دھکا لگایا. اسی حوالے سے بات کریں گے ہمارے نمائندے فیاض یونس سے. فیاض یونس, ایک بار پھر رینجرز اور پولیس سب سے آگے نظر آ رہی ہے. دیکھیں بالکل, کراچی میں کل جیسی بارش ہوئی تو اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ رینجرز اور پولیس کے جوان فوری طور پر میدان میں آئے, شہریوں کی مدد کی. فوٹیجز دو وائرل ہوئی ہیں سوشل میڈیا پر, ایک نارتھ ناظم آباد کی ہے جس میں ایک عمارت میں بڑی تعداد میں جیسی بارش کا پانی جمع ہوا تو فوری طور پر رینجرز اہلکار ہیوی مشینری کے ساتھ بس لے کر آئے. فوری طور پر تمام پر شہری خواتین بزرگوں کو اس عمارت سے باحفاظت طور پر نکال کر دوسری جگہ منتقل کیا, کیونکہ شہریوں کا کہنا تھا کہ اتنی بڑی تعداد میں نارتھ ناظم آباد کی عمارت میں پانی داخل ہو گیا, ہم باحفاظت طور پر یہاں سے نہیں نکل سکتے. فوری طور پر رینجرز کو انہوں نے اطلاع دی تو اس کے بعد رینجرز آئے. اسی طریقہ کا ایک واقعہ عزیز آباد میں پیش آیا جہاں سڑکوں پر بارش کا پانی بے تحاشا جمع ہو گیا تھا. تب پولیس کی بن پائے پر ایک شہری نے اطلاع دی کہ اس کی گاڑی میں اس کی فیملی موجود ہے, گاڑی خراب ہے. تو فوری طور پر ایس ایچ او حاجی ثناء اللہ اپنے اہلکاروں کے ساتھ آئے, گاڑی کو دھکا لگا کر کے مکینک تک لے کر گئے.